ہم فرق معلوم کریں کہ کفر کے باب میں جو فرقے گمراہ ہوئے، آپ جانتے ہیں کہ تین فرقے ہیں جو اہل سنت والجماعت کے مقابلے میں گمراہ ہوئے، پہلا فرقہ خوارج کا، دوسرا فرقہ معتزلہ کا، تیسرا فرقہ مرجیہ کا، ان کے مقابلے میں اہل سنت والجماعت، یہ کل چار فرقے ہیں، تین فرقے گمراہ اور ایک برحق فرقہ۔ اب دیکھتے ہیں کہ خوارج اور معتزلہ ایک طرف ہیں کفر کے باب میں، اور ان کے بالکل بالمقابل دوسری طرف مرجیہ ہیں، اور درمیانی جو راستہ ہے جس کو طریق وسط قرار دیا گیا ہے اس میں اہل سنت والجماعت۔ تو خوارج کا عقیدہ کیا ہے؟ ارتکاب کبیرہ، میں نے جیسے بیان کیا کہ جس طریقے سے ایمان کی شاخیں ہوتی ہیں اسی طریقے سے کفر کی شاخیں ہوتی ہیں، ہر گناہ مسلمان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے، ہر گناہ اسلام کو، انسان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے، ہر گناہ، کچھ گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے مسلمان اسلام سے خارج ہوتا ہے، کچھ گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے مسلمان اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، لیکن جو کبیرہ گناہ ہیں، جو بڑے گناہ ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ جو بڑے گناہ ہیں اس کی علماء نے وضاحت کی، بڑے گناہ کس کو کہتے ہیں؟ جس گناہ کے کرنے پر جہنم کی وعید آئی ہو، کسی گناہ کے کرنے پر نبی علیہ السلام نے کہا ہو کہ اس گناہ کی وجہ سے آدمی جہنم میں جائے گا، جس گناہ کے کرنے پر عذاب قبر کی وعید آئی ہو، پیشاب سے نہ بچنا عذاب قبر کا وعید ہے، یہ بڑا گناہ ہے، نمیمہ چغل خوری یہ بڑا گناہ ہے، اس کی وجہ سے عذاب قبر ہوتا ہے، جس گناہ کے کرنے پر آدمی اللہ کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے، اللہ کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے، جیسے چوری کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو، بدعتی پر اللہ کی لعنت ہو، جس گناہ کے کرنے پر اللہ کی لعنت کی وعید سنائی گئی ہو، جس گناہ کے کرنے پر دنیا میں حد جاری ہوتی، دنیا میں حد جاری ہو جاتی ہو، ان گناہوں کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے، ان گناہوں کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی مسلمان چوری کر لے تو اس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا، زنا کر لے تو گناہ کبیرہ کا اس نے ارتکاب کیا، چغل خوری کر لے گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوا، جھوٹ بول دے کبیرہ گناہ ہے۔ تو اگر کوئی مسلمان گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کے تعلق سے خوارج کا عقیدہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم اس کو جانتے ہیں، خوارج کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر ہے، اصلی کافر، حقیقی کافر، دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے۔ کس نے کہا؟ خوارج نے، جھوٹ بول دیا اسلام سے نکل گیا، زنا کر لیا اسلام سے نکل گیا، اور خوارج کے پاس بھی کبیرہ گناہ کی وہی تعریف ہے جو اہل سنت والجماعت کے پاس ہے، وہی تعریف ہے، تعریف میں کوئی فرق نہیں۔ تو خوارج کہتے ہیں کہ اگر کسی مسلمان نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا تو سب سے پہلا جو حکم خوارج کے پاس اس کے حق میں نافذ ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ کافر ہو جائے گا۔ اس پر سارے خوارج کے فرقوں کا اتفاق ہے سوائے ایک فرقہ جس کو نجدات کہا جاتا ہے، جس کو نجدات کہا جاتا ہے، یعنی نجدہ ابن عامر الحنفی کے ماننے والے خوارج، ان کے علاوہ بقیہ سارے خوارج کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا مسلمان کافر ہے، یہ پہلی چیز۔ دوسری چیز وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں کبیرہ گناہ کرنے والا مسلمان
उसके साथ वही मुआमलात किए जाएंगे जो मामला कुफार के साथ किया जाता है, जो मामला कुफार के साथ किया जाता है। वो कहते हैं कि अगर कोई कबीरा गुनाह का इर्तिकाब कर ले तो उनके नजदीक काफिर हो गया। उसकी बुनियाद पर वो कहते हैं कि जिस तरह काफिर का खून हलाल है इसका भी खून हलाल है, जिस तरह काफिर का माल हलाल है इसका भी माल हलाल है। वही अहकामात मुरतब होते हैं उस पर जो अहकामात काफिर पर मुरतब होते हैं। ये दूसरी चीज कही किसने? खवारिज ने। तीसरी चीज खवारिज ने कही कि कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले आखिरत में जहन्नम में दाखिल होंगे। आखिरत में कहां जाएंगे? जहन्नम में दाखिल होंगे और वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे, जहन्नम से कभी वो नहीं निकाले जाएंगे और अल्लाह ताला उनके इस गुनाह को माफ नहीं करेगा अगर वो दुनिया में तौबा ना करें। अगर वो दुनिया में तौबा ना करे तो अल्लाह उनके गुनाह को माफ नहीं करेगा। ये हमेशा कहां रहेंगे? जहन्नम में रहेंगे। ये खवारिज का तीसरा हुक्म है मुर्तकिबे कबीरा के ताल्लुक से, बड़े गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। चौथी बात उन्होंने ये कही कि कबीरा गुनाह का जो इर्तिकाब करने वाला है उसको कियामत के दिन शफाअत नसीब नहीं होगी, शफाअत नहीं मिलेगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो शफाअत है या मोमिनीन की शफाअत है, फरिश्तों की शफाअत है, उन्होंने इन सारी शफाअत का इनकार कर दिया। कहा कि मुर्तकिब कबीरा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत भी नहीं मिलेगी, वो उसका मुस्तहिक नहीं होगा, न मोमिनीन की, न फरिश्तों की, न किसी और की। इसी बुनियाद पर उन्होंने कहा कि वो हमेशा जहन्नम में रहेगा, जहन्नम से कभी नहीं निकाला जाएगा। तो ये चार बातें उन्होंने कही किसके ताल्लुक से? कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। इसके बाद आई है मोतजिला, ये जो फिरका है ये क्या कहते हैं? कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से, और इनके पास भी कबीरा गुनाह की वही तारीफ है जो तारीफ अहले सुन्नत वल जमात के पास है, वही तारीफ, और उलमा ने उनकी इन तारीफात को नकल भी किया है। तो मोतजिला कहते हैं कि मुर्तकिबे कबीरा कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला हम उसको काफिर भी नहीं कहेंगे, मोमिन भी नहीं कहेंगे, बल्कि हम कहेंगे कि कुफ्र और ईमान के दरमियान एक दर्जा है जिसको उन्होंने ताबीर किया मंजिला बैनल मंजिलतैन, मंजिला बैनल मंजिलतैन, मोमिन भी नहीं और काफिर भी नहीं, बल्कि दरमियानी दर्जे में वो रहेगा। हम उसको मोमिन भी नहीं कहेंगे, हम उसको काफिर भी नहीं कहेंगे। ये पहला हुक्म लगाया किसने? मोतजिला ने। किसके ताल्लुक से? कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। दूसरा जो हुक्म लगाया उन्होंने कहा कि मुसलमानों पर जो अहकामात मुरतब होते हैं वही अहकामात इन पर भी दुनिया में मुरतब होंगे। खवारिज ने उनके साथ कुफार का मामला किया, लेकिन मोतजिला ने इनके साथ वही मामला किया जो मामला एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ करता है, यानी इनका खून और इनका माल। उन्होंने जिस तरह मुसलमानों के खून और माल की हुरमत होती है उसी तरह उनके खून और उनके माल को हराम करार दिया। ये फर्क है खवारिज और मोतजिला में। उसके बाद तीसरी चीज उन्होंने कहा कि अगर कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला तौबा से तौबा के बगैर मर जाए, तौबा के बगैर दुनिया से चला जाए, तो वो हमेशा जहन्नम में रहेगा। जिस तरह खवारिज ने कहा वो हमेशा जहन्नम में रहेगा, जहन्नम से नहीं निकाला जाएगा। और चौथी बात इन्होंने वही कही जो खवारिज ने कही थी,
कि वो शफाअत का हकदार या मुस्ताहिक नहीं होगा कयामत के दिन, उसको सिफारिश नहीं मिलेगी, उसको सिफारिश नहीं मिलेगी, शफाअत का हकदार नहीं होगा। यह मोतज़िला का अकीदा है। किसके ताल्लुक से? मुर्तकिब कबीरा के ताल्लुक से, कबीरा गुनाह का जो इर्तिकाब करता है। आप यहाँ पे देखें कि खवारिज और मोतज़िला कुछ बातों में, कुछ अहकामात में मुत्तफिक है और कुछ अहकामात में इनमें इख्तलाफ पाया जाता है। वो कौन सी चीजें हैं, वो कौन से अहकामात हैं जिनमें दोनों में इत्तेफाक पाया जाता है? सबसे पहले हम उनका जिक्र करेंगे, उसके बाद जिन बातों में उनके माबैन इख्तलाफ पाया जाता है उसका जिक्र करेंगे। खवारिज और मोतज़िला में जिन बातों में इत्तेफाक पाया जाता है उसमें सबसे पहली बात यह है कि मुर्तकिबे कबीरा गुनाह का इर्तकाब करने वाला दोनों के पास ईमान से खारिज हो जाता है, ईमान से निकल जाता है। दोनों फिरके इस बात पर मुत्तफिक हैं, ये पहली बात। दूसरी बात, दोनों में इस बात में मुआफ़क़त पाई जाती है, इस हुक्म में मुआफ़क़त पाई जाती है कि कबीरा गुनाह का इर्तकाब करने वाला हमेशा जहन्नम में रहेगा, कभी वो उससे नहीं निकलेगा। तीसरी बात जिसमें दोनों फिरकों में इत्तेफाक पाया जाता है कि दोनों ने कबीरा गुनाहों का इर्तकाब करने वालों के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश का इनकार किया कि शफाअत नहीं मिलेगी। ये तीन बातें ऐसी हैं जिसमें दोनों फिरके मुत्तफिक हैं। अब आइए किन बातों में इनमें इख्तलाफ पाया जाता है। सबसे पहली जो बात जिनमें दोनों फिरकों में इख्तलाफ पाया जाता है कि खवारिज कहते हैं कबीरा गुनाह का इर्तकाब करने वाला काफिर है, मोतजिला ने उस पर कुफर का हुक्म नहीं लगाया बल्कि कहा कि वो दरमियानी दर्जे में रहेगा, मंजिला बैनल मंजिलतैन, हम काफिर भी नहीं कहेंगे और मोमिन भी नहीं कहेंगे। इस बात में दोनों के दरमियान इख्तलाफ है। दूसरी बात, खवारिज उसको काफिर कहते हैं, खवारिज उसको काफिर कहते हैं कि कबीरा गुनाह का इर्तकाब करने वाला खवारिज ने नाम दिया कि वो काफिर है, मोतजिला ने उसको काफिर नहीं करार दिया बल्कि उसको कहा कि वो फासिक है, वो फासिक है, फिस्क का नाम दिया और इन्होंने का कुफर का नाम दिया। तीसरी बात जिनमें दोनों फिरकों में इख्तलाफ पाया जाता है कि दुनिया में मुर्तकिबे कबीरा के साथ काम क्या मामला किया जाएगा, कौन सा सलूक होगा, किस तरह का मामला किया जाएगा, दोनों के माबैन इख्तलाफ पाया जाता है। खवारिज मुर्तकिबे कबीरा के साथ काफिरों का जैसा मामला करते हैं लेकिन मोतजिला मुर्तकिबे कबीरा के साथ मुसलमानों की तरह मामला करते हैं। वो कहते हैं कि वो काफिर नहीं बल्कि दुनिया में उसके साथ मुसलमानों का जैसा मामला किया जाएगा। चौथी चीज जिसमें दोनों के माबैन इख्तलाफ पाया जाता है, खवारिज कहते हैं कि मुर्तकिबे कबीरा हमेशा जहन्नम में रहेगा और जहन्नम का वो अजाब पाएगा जो काफिरों के लिए मखसूस है, वो अजाब जहन्नम का पाएगा जो अजाब किसके लिए, काफिरों के लिए मखसूस है, बरखिलाफ मोतजिला के कि उन्होंने कहा कि काफिरों का अदाब इसको नहीं दिया जाएगा बल्कि उससे हल्का अदाब इसको दिया जाएगा, उससे हल्का अदाब इसको दिया जाएगा, काफिरों की जगह अजाब के लिए उसको जहन्नम में रखा नहीं जाएगा। तो ये कुल चार चीजें हैं जिन चीजों में खवारिज और मोतजिला के दरमियान फर्क पाया जाता है। तो मुर्तकिबे कबीरा गुनाह का इर्तकाब करने वाले के ताल्लुक से हमने खवारिज और मोतजिला का मनहज मालूम किया कि दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो इस्लाम यानी ईमान से खारिज है और दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं कि वो हमेशा जहन्नम में रहेगा, जहन्नम से कभी नहीं निकलेगा, दोनों का इस बात पर इत्तेफाक है। तो गोया के इनका मनहज नतीजे के एतबार से एक है।
اگرچہ تھوڑا سا فرق پایا جاتا ہے، دونوں یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، البتہ خوارج نے کہا کہ جہنم میں کافروں کی جگہ رہیں گے، معتزلہ نے کہا کہ جہنم میں کافروں سے ان کو ہلکا عذاب دیا جائے گا۔ اس کے بعد آئیے مرجیہ کا کیا عقیدہ ہے مرتکب کبیرہ کے تعلق سے ہم معلوم کرتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک طرف خوارج اور معتزلہ، اس کے بالکل اپوزٹ، ان کے بالکل بالمقابل مرجیہ ہیں۔ مرجیہ اس بات کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا وہ کامل الایمان ہے، وہ کامل الایمان ہے، بلکہ ان میں کے بعض افراد یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کا ایمان اور جبرائیل امین علیہ السلام کا ایمان برابر ہے، اس کا ایمان اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان برابر ہے، جس طرح ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایمان ہے، جس طرح جبریل امین علیہ السلام کا ایمان ہے، گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا بھی اس کا بھی اسی طریقے کا ایمان ہے، اس میں کوئی فرق نہیں پایا جاتا ہے، چاہے جتنے گناہ کر لے وہ کامل الایمان ہے۔ کس کے پاس؟ مرجیہ کے پاس۔ یہ پہلی بات انہوں نے کہی۔ دوسری بات مرجیہ نے یہ کہی کہ جو بھی گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے ہم اس کے ایمان یقینی کی گواہی دیں گے کہ یقینی طور پر اس کے پاس مکمل ایمان پایا جاتا ہے، جزمن اس کے مکمل ایمان کی شہادت دیں گے، گواہی دیں گے۔ یہ کس کا عقیدہ؟ مرجیہ کا عقیدہ۔ انہوں نے کہا کہ اس کے پاس مکمل ایمان پایا جاتا ہے، جزمن اور حتمن اور یقینی طور پر ہم اس کی گواہی دیں گے، اور جس معاشرے میں وہ زندگی گزارتا ہے، کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا، اس معاشرے کو انہوں نے کہا کہ وہ معاشرہ دار الایمان ہے، دار الایمان، دار الاسلام بھی نہیں کہا بلکہ کہا کہ وہ دار الایمان ہے، ایمان والوں کا معاشرہ ہے، مومنوں کا معاشرہ ہے، جو احکامات دار الایمان پر مرتب ہوتے ہیں وہی احکامات ان پر بھی مرتب ہوں گے۔ تیسری بات انہوں نے کہا کہ مرتکب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا جنت میں، وہ جنتی ہے اور ان میں کا کوئی بھی شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا، اگرچہ کتنے گناہوں کا ہی ارتکاب کیوں نہ کر لے، کتنے بھی گناہ وہ کیوں نہ کر لے، تب بھی وہ کہاں داخل ہوگا؟ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا کوئی بھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ یہ کس کا عقیدہ ہے؟ مرجیہ کا۔ میں نے تین چیزیں مرجیہ کی بیان کی کہ مرتکب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا وہ مرجیہ کے پاس کامل ایمان ہے، مکمل ایمان والا ہے۔ دوسری بات میں نے بیان کی کہ مرجیہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا اس کے تعلق سے یقینی طور پر کہتے ہیں، جزمن اور حتمن شہادت دیتے ہیں کہ وہ کامل ایمان ہے، اور جس معاشرے میں وہ زندگی گزارتا ہے اس کو نام دیا انہوں نے کہ وہ دار الایمان ہے، وہ دار الایمان ہے۔ اور تیسری بات مرجیہ کہتے ہیں کہ چاہے مرتکب کبیرہ جتنے کبیرہ گناہوں کا کیوں نہ ارتکاب کر لے، تب بھی وہ جنت میں داخل ہوگا، وہ کبھی جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ تو ایک طرف معتزلہ اور خوارج ہیں، اس کے اپوزٹ مرجیہ ہیں، دونوں کے درمیان اہل سنت والجماعت کا مسلک ہے، اہل سنت والجماعت کا مسلک ہے۔ مرتکب کبیرہ کے تعلق سے اہل سنت والجماعت کا مسلک کیا ہے، وہ نکات کی شکل میں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلا جو عقیدہ اہل سنت والجماعت کے
بیان کرتے ہیں کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے کہ جو آدمی کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہے، کبیرہ گناہ کی وجہ سے اسلام سے خارج نہیں ہوگا، اسلام سے نہیں نکلے گا۔ کیا مطلب؟ جھوٹ بولنے والا کافر نہیں ہے، اگرچہ گناہ ہے کبیرہ ہے لیکن کفر نہیں۔ زنا کرنے والا وہ کافر نہیں، چوری کرنے والا کافر نہیں۔ بعض جہالت میں مسلمان گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والے کو کہتے ہیں کہ وہ کافر، زانی کافر، چوری کرنے والا کافر، جھوٹ بولنے والا کافر، چغل خوری کرنے والا، سود کا لین دین کرنے والا وہ کافر۔ بڑی بہت بڑی جرات ہے، یہ تو خوارج کا عقیدہ، یہ تو معتزلہ کا عقیدہ ہے۔ کوئی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ رکھنے والا کسی کبیرہ گناہ کے ارتکاب کرنے والے پر کفر کا حکم نہیں لگاتا، اس کو کافر نہیں کہتا، چاہے جتنے گناہوں کا وہ ارتکاب کر لے، الا یہ کہ کوئی ایسا کام کرے جس کو شریعت نے کفر قرار دیا ہے۔ اگر شریعت نے اس کو کفر قرار دیا ہے، اس کا ارتکاب کرتا ہے، تو ہو سکتا ہے وہ آدمی کافر ہو جائے، لیکن کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے کی وجہ سے اہل سنت والجماعت کے پاس وہ آدمی کیا نہیں ہوتا ہے، کافر نہیں ہوتا۔ یہ پہلی بات۔ دوسری جو بات ہے اہل سنت والجماعت کے پاس کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا اس کا حکم وہی ہے جو مسلمانوں کا حکم ہے۔ جس طرح ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کا خون حرام ہے، اس کے مال حرام ہے، اس کا مال حرام ہے، اس کی عزت و آبرو حرام ہے، اسی طرح کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا اس کو آپ قتل نہیں کر سکتے، اس کے مال کو آپ ہڑپ نہیں کر سکتے، اس کی عزت اور عفت پر آپ حملہ نہیں کر سکتے، اس کو تار تار نہیں کر سکتے۔ جو احکامات سارے مسلمانوں پر لاگو ہوتے ہیں، اہل سنت والجماعت کے پاس وہی حکم کس پر نافذ ہوگا؟ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے پر بھی نافذ ہوگا، وہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا۔ یہ دوسرا عقیدہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے کس کے پاس؟ اہل سنت والجماعت کے پاس۔ تیسرا جو عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کے افراد یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا قیامت کے دن اللہ تعالی کی مشیت کے تحت ہوگا، اللہ کی مشیت کے تابع ہوگا۔ اگر اللہ چاہے تو اس کے گناہ کو کیا کر دے؟ اپنی رحمت اور فضل سے معاف کر دے۔ اگر اللہ چاہے جتنا گناہ ہے اتنی سزا دے کر پھر اس کو جنت میں داخل کر دے۔ اگر اللہ چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے اس کے گناہ کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخل کر دے، اللہ کی مشیت کے تحت ہوگا، اس کے تابع ہوگا۔ اگر اللہ چاہے تو گناہ کے مقدار میں اس کو عذاب دے دے، اس کے بعد جنت میں داخل کرے۔ اگر اللہ چاہے اپنی رحمت اور فضل سے اس کے گناہ کو عذاب نہ دے کر معاف کر دے۔ اگر اللہ چاہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس کو مل جائے اور اس کی وجہ سے اس کا گناہ معاف ہو کر وہ جنت میں چلا جائے۔ یہ تیسرا عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے، جو کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اس کے تعلق سے یہ اہل سنت والجماعت کا تیسرا عقیدہ ہے۔ چوتھا عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا بسا اوقات عذاب قبر یا جہنم کے عذاب کا مستحق ہوگا، بسا اوقات عذاب قبر یا جہنم کے آگ کا، جہنم کے عذاب کا وہ کیا ہوگا؟ مستحق ہوگا۔ مستحق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چاہے تو عذاب پا لے، چاہے تو عذاب نہ پائے، یہ نہیں کہ جزمن وہ جہنم میں داخل ہوگا، ایسے نہیں، مستحق ہوگا۔
استحقاق کا مطلب یہ ہے کہ چاہے تو عذاب پائے چاہے تو عذاب نہ پائے۔ یہ چوتھا عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے۔ پانچواں عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے کہ اگر اللہ تعالی کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والوں کو اگر عذاب دے دے جہنم میں داخل کر دے تو جتنا گناہ ہے اتنا ہی وہ عذاب پائے گا، ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا۔ جیسا کہ معتزلہ اور خوارج نے کہا ہمیشہ جہنم میں وہ نہیں رہے گا، جتنا گناہ اتنا عذاب، اتنا عذاب پانے کے بعد وہ جہنم سے نکل جائے گا اور اس کا آخری ٹھکانہ کیا ہے؟ جنت ہے۔ یہ اہل سنت والجماعت کا پانچواں عقیدہ ہے۔ اسی طریقے سے اہل سنت والجماعت کا کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے یہ بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی جہنم میں کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کو جو عذاب دے گا وہ عذاب نہیں جو عذاب کافروں کو ہوتا ہے، کافروں کو دیا جانے والا عذاب نہیں بلکہ اس سے ہلکا عذاب ہے، اس سے ہلکا عذاب ہے۔ جو عذاب کفار کو ہوتا ہے اللہ تعالی اس مسلمان کو جو کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے کفار والا عذاب جہنم میں اللہ تعالی اس کو نہیں دے گا بلکہ اس کے مقابلے میں اس کا عذاب کیا ہوگا؟ ہلکا ہوگا۔ اسی طریقے سے آخری جو عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا کہ عذاب پانے کے بعد آخری جو انجام ہے اس کا وہ کیا ہے؟ جنت ہے۔ عذاب پانے کے بعد آخری جو انجام ہے وہ جنت ہے۔ لا محالہ اسلام اور اپنے اصل ایمان کی وجہ سے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا جہنم سے نکالا جائے گا اور جنت میں داخل کیا جائے گا۔ دراصل اہل سنت والجماعت یہ ضوابط کیوں ذکر کرتے ہیں؟ بسا اوقات ہم مسلم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ کسی مسلمان نے سود کھا لیا، سود کو وہ حرام سمجھتا ہے، لیکن حرام سمجھنے کے بعد شہوت کے غلبے کی وجہ سے مال کی تمع اور حرص میں سود کا لین دین اس نے کر لیا جبکہ وہ سود کو حرام سمجھتا ہے، تو بعض مسلمان اس کے تعلق سے حکم لگاتے ہیں، ارے یہ تو کافر ہو گیا۔ وہ کافر نہیں ہوا، سود لینا سود دینا یہ کبیرہ گناہ ہے، اگر اس کو حلال سمجھا تو وہ تب کافر ہوگا، حرام سمجھ کر اگر وہ لین دین کرتا ہے تو محض لین دین کرنے کی وجہ سے وہ کیا نہیں ہوگا؟ کافر نہیں ہوگا۔ بہت سارے مسلمان دیکھتے ہیں اپنے مسلمان بھائیوں کو، مثال کے طور پر کسی نے داڑھی کٹا لیا، اس کی وجہ سے اس کو تانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں بسا اوقات ارے تو تو کافر ہو گیا، زنا کر لیا کفر کا تانا، چوری کر لی کفر کا تانا۔ کبیرہ گناہ کی وجہ سے مسلمان کافر نہیں ہوتا ہے، یہ اہل سنت والجماعت کے پاس اصل ہے، اس کو جاننے اور پہچاننے کی ضرورت ہے۔ اس اصل کو اگر ہم چھوڑ دیں گے نتیجہ کیا ہوگا؟ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے پر کفر کا فتویٰ لگائیں گے، حالانکہ وہ کفر کا مستحق نہیں ہے۔ جو آدمی کفر کا مستحق نہیں ہے اس پر ہم نے کفر کا حکم لگا دیا تو نبی علیہ السلام نے کیا کہا؟ جو آدمی کفر کا مستحق نہیں ہے، اگر کوئی مسلمان بھائی اس پر کفر کا حکم لگاتا ہے تو کفر کا یہ حکم اس کی طرف لوٹ کر آئے گا، اس کی طرف لوٹ جائے گا، یعنی حکم لگانے والا خود کافر ہو جائے گا۔ اسی لیے مسلمانوں کو کفر کا حکم لگانے میں کیا کرنا چاہیے؟ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ تو یہ کبیرہ گناہ کا مسئلہ تھا جس کو شریعت نے کفر شمار نہیں کیا ہے۔ خوارج کا منہج میں نے بیان کیا، معتزلہ کا منہج میں نے بیان کیا، اس کے بعد ان کے مقابلے میں مرجیہ کا منہج میں نے بیان کیا، اور دونوں کے درمیان جو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے اس کا بھی میں نے ذکر کیا۔